ہے اندرینو لٹ ملب غار شیر ہے غرا ملب نشی سور بھی کو ہرا رش بوشے جگتان نے کی و اندرینو بھی کو کے مقتن نے کی ہانی رو جمع سنی بھی کو ہے سرار ہیرا ہے بھی کو ہو بھی کو ہے تروی جگہ شنی ترش کین شنی ہتان دیا وسط پشیم بھی کو ہانی رو یہ سنی کی کیا شونج پس کو جگہ نے کی گو بھی کو مقنے کی بھی کو تے گھر وسط پشیمن ہے اس کے اخ چھ غار ہیرا ہے اندرینو لو گیلی کی ہرا نسو کو نہیں لگا بھی کو ہس ہس جگہ بھی کو ہے ہے غار ہیرو جگہ ہے بھی کو ہے رو یہ سنی یا ہے اس کو نے نمیش کو نے نامی شی سنی بھی کو ہن سے ولش لش لش بساتن ہے بالکل پرشتوال اس پہ پرشتوال اون جگہ سے سیڈی کوری پرشتوال تے کہ ہے زما ہن سی سنی بابا ہن سے لش لش بھی ما غار ہیرو کیا کے غار شیر والے سے بھی کو بہت بشے مو انشاءاللہ مقیا ہے بھائی اندرینی پشیم کینو ہائی تھے اوٹے گھر پسطے ویڈیو کوئی خوبصورت پشیم انہیں سے یو اخلش لش بھی من ہے بالکل بل بلا جگہ شیر سیدھا ٹوک تو من لب پون شیر احلو کو بالکل جنگری ہے نایو روی سنیا اللہ می کو ہے غار شیر غار ہی رہ ہے روی غار تو اندرینی بینین ہے بھی کو ہس ہے اندرینی دینی میں شکر یہ سو بھی کو ہے اندرینی نیشی سن سنوا ایو اخ بیمان بھی کو اب ساتھ پورا تفصیل پشیم بھی کو ہی پھار بین بین یہ گن بین ہے اسی جگہ شیر بھی کو ہنی سے ہے اندرینی اوہ لش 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 بیمان ای شکلی ہے سوشان ہے غار ہی رہا مارسنا گیچش ٹھیک ہے کینو شو ارا وار اوردان نہ سردک بلمیوروز اما دوام ایم رحمان الرحیم شو اندا الحمدللہ arasındayız Miko hayan reniye var bir rahiye su leş leş hey bima hayya hey par bin roy bismillah bismillah peh laga rahi da hayya Ya Allah. Bir kuhayı par nesi karas kuru dur. Amin. Amin. Bizimizin inşallah gücünde kötü abi. Bismillah. Vallahi abi çok güzel. Bismillah. Hadi abini bir kuhayı. Bir kuhayı yasuni nişavdu yasuni. Bir kuhayı leş leş. Hacı no space. No space. No back please. No space. Çalo abi mi dilo. Kala balık. Kala balık. Lid abi cani. Hepsi kamino. جگہ نہیں ہے آگے بالکل بھی سانس لینے کی اندر جانا ہے چل تو آ جائیو اندر ایک منٹ ہمیں نکلنے سے پہلے پائے ٹھیک ہے آرام آرام سے آؤ یار آرام آرام سے آؤ ایک منٹ صبر یار پھر دوبارہ ادھر پھنس گیا یار ایک منٹ صبر جگہ بہت رنگ شیر بھی کوئی لش لش شیر جگہ نو دے چونچ پس کو جگہ نہیں کیا اللہ ہے حشر آئی گونین بھی کو بیکو ہے غار ہیرا ہے دوسرا حصہ گری کو خطرہ شے ہے ہے بیکو یا لولو ہے ہی کیا مقتن نکی بین جاتن نکی دوسرا حصہ جاتن نکی روی سنی دوسرا غار شیر